بکنگ کروانے کی آخری تاریخ میں صرف 5 دن باقی۔ کاروان زنجانی زیارات کا قافلہ برائے ایران اور عراق، 14 دن پر مشتمل روحانیت سے بھرپور سفر۔ ہم صرف 950 امریکی ڈالر میں ایران اور عراق کی زیارات کی خدمات پیش کر رہے ہیں۔ بکنگ کی تاریخ 25 جولائی، روانگی 18 اگست 2019۔ دیر مت کیجیے، قافلے میں محدود بکنگ کی گنجائش ہے۔ کاروان زنجانی، بکنگ کروانے کی آخری تاریخ میں صرف 5 دن باقی۔